وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ قُلْ أَرَأَيْتَكُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ. یہاں سے ایک اور اسلوب بھی بیان کی, چونکہ مخاصمہ ہے نا, لہذا مخاصمے میں ایک اور اسلوب بھی اللہ تعالیٰ نے یہاں اختیار فرمایا ہے. أَرَأَيْتَكُمْ, قل اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیے ان کو, أَرَأَيْتَكُمْ, دیکھو تو صحیح تم اپنے آپ کو دیکھو. اصل میں أرأيت یا أفرأيت, یہ کم جو ہے نا کاف اور میم, یہ خطاب کے لیے, اور جو أرأيت ہے یا أفرأيت یہ عربوں میں استعمال ہوتا ہے أخبرونی کی جگہ, اس کا معنی ہوتا ہے أخبرونی, مجھے بتاؤ تو صحیح. أرأيت لفظی معنی یہ ہے کیا تو نے دیکھا, لفظی معنی تو یہ ہے, لیکن یہ استعمال ہوتا ہے بمعنی اخبرونی, مجھے خبر دیجئے, مجھے بتائیے. لہذا آپ لفظی ترجمہ بھی کریں گے تو وہ مرادی معنوں کے قریب ترین ہوگا. قل اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ان سے فرمائیے أرأيتكم, اگر لفظی معنی کریں گے تو اس کا مطلب ہوگا کہ کیا تم نے اپنے آپ کو دیکھا ہے, یعنی دیکھو تو صحیح اپنے آپ کو, اور اصل معنی یہ ہے کہ مجھے اپنے بارے میں بتائیے. قل أرأيتكم, مجھے اپنے بارے میں بتائیے, ان آتاکم عذاب اللہ, اگر تمہارے اوپر اللہ کا عذاب آ جائے. اللہ اکبر. او اتتکم الساعۃ, یہ مخاصمہ ہو رہا ہے مشرکین کے ساتھ کہ مشرکو بتاؤ اگر تمہارے اوپر اللہ کا عذاب آ جائے, او یا اتتکم الساعۃ, تمہارے اوپر قیامت آ جائے. اغیر اللہ تدعون, کیا تم اس وقت غیر اللہ کو پکارو گے, بتوں کو پکارو گے, اپنی مورتیوں کو خود ساختہ معبودوں کو پکارو, کس کو پکارو گے, اللہ کے علاوہ کس کو پکارو گے؟ ان سے پوچھو اغیر اللہ تدعون, کیا تم اللہ کے علاوہ کسی اور کو پکارو گے. اللہ اکبر. ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو تو اس کا جواب دو, کس کو پکارو. پھر اللہ تعالیٰ خود ہی فرماتا ہے بل, اور بل آتا ہے گزشتہ صورتحال سے نکالنے کے لیے. بل ایسا نہیں ہے اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں پکاریں گے. ایاہ تدعون, تم تو صرف اللہ کو پکارتے ہو. اللہ اکبر. فیکشف ما تدعون الیہ ان شاء, اور اگر وہ چاہے تو پھر وہ تم جس بات کی دعا کر رہے ہوتے ہو وہ اس مصیبت کو تم سے دور کر دیتا ہے. فیکشف, پھر وہ دور کر دیتا ہے, ما تدعون الیہ, جو جس بات کے بارے میں تم اس کو پکار رہے ہوتے ہو, ان شاء, اگر وہ چاہے. وتنسون ما تشرکون, اس وقت تم بھول جاتے ہو جن کو تم شریک ٹھہراتے ہو, جن کے ساتھ تم شرک کر رہے ہوتے ہو, اس وقت نہیں تمہیں یاد رہتا تمہاری مورتی کون سی ہے, تمہارا تم کس نظریے کے ماننے والے ہو, کس بت کے پجاری ہو, اس وقت کچھ نہیں یاد رہتا. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تین مقامات پر اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں خصوصیت کے ساتھ ان کے اسی طرز عمل کو, جو کہ اصل میں فطرت کی پکار ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی فطرت میں توحید رکھی, لہذا جب انسان کے اوپر ایمرجنسی ہوتی ہے نا, بالکل آدمی کو سارے اسباب جواب دے جائیں تو فطرت پکار اٹھتی ہے, اور مشرکین مکہ تو خصوصیت کے ساتھ یہ کرتے تھے, ان کا طرز عمل تھا, کسی مصیبت میں پھنس جاتے تھے تو وہ سوائے اللہ کے کسی کو نہیں پکارتے تھے. اور جیسا کہ وہ روایات میں آتا ہے کہ ابو جہل کا بیٹا عکرمہ, جو بعد میں عکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ بن گئے, ان کو, یہ بھی ان نو لوگوں میں شامل تھے جن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قتل کرنے کا حکم فرمایا تھا, لیکن یہ دوڑ گئے, فرار ہو گئے, کشتی میں سوار تھے, فرار ہو کے جا رہے ہیں, کسی اور ملک چلا جاتا ہوں ہجرت کر کے, تو راستے میں طوفان آ گیا, تو ملاح نے کہا کہ سوائے اللہ کے کوئی نہیں بچا سکتا, اللہ کو پکارو. حیران ہو گئے کہ یہی بات تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں. وہیں پہ ارادہ کر لیا کہ اگر میں بچ کے چلا گیا تو میں واپس جا کے اسلام قبول کر لوں گا. اللہ نے ایمان کی دولت نصیب فرما دی, بچ کے آ گئے سیدھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. تو اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ فَإِذَا رَاكِبُوا فِي الْفُلْكِ, اگر یہ کشتی میں سوار ہو,
دعوا الله مخلصين له الدين, سورہ عنکبوت کے اندر اللہ تعالی نے فرمایا خالص اللہ کو پکارتے ہیں, کسی اور کو نہیں پکارتے. اللہ اکبر, دعوا الله, اللہ کو پکارتے ہیں مخلصین له الدین, اسی کے لیے دین کو خالص کر کے. کیا مطلب؟ مطلب یہ کہ اس وقت کوئی نظام فکر, کوئی نظام عمل ان کے سامنے نہیں ہوتا, کوئی نظریہ نہیں ہوتا, خالص اللہ کو پکارتے ہیں. مخلصین کا مطلب ہوتا ہے خالص کرنا, اور خالص کرنے کا معنی ہوتا ہے میل کچیل دور کرنا. ہر آلودگی سے بچ کر خالص اللہ کو پکار رہے ہوتے ہیں اس وقت. یعنی یہ مشرکوں کا طرز عمل ہے. پھر فرمایا وَإِذَا غَشِيَهُمْ مَوْجٌ كَالظُّلَلِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ, سورہ لقمان کے اندر فرمایا جب موجیں ان کے اوپر چڑھتی ہیں نا, تو اس وقت بھی صرف اللہ کو پکارتے ہیں. پھر فرمایا سورہ یونس کے اندر وَظَنُّوا أَنَّهُمْ أُحِيطَ بِهِمْ, جب وہ سمجھتے ہیں نا گھیر لیے گئے ہیں, پھنس گئے ہیں, جب وہ اپنے آپ کو گھرا ہوا محسوس کرتے ہیں, دعوا اللہ مخلصین لہ الدین, اس وقت بھی اللہ کو خالص کر کے پکارتے ہیں. تو جب ہر وقت ہر مصیبت میں اللہ ہی کو پکارتے ہو, تو پھر کیوں نہیں اپنے عام حالات میں اللہ کو پکارتے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ, جب ہم ان کو خشکی کی طرف نجات دے دیتے ہیں, فَإِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ, پھر شرک شروع کر دیتے ہیں. یعنی وہاں ان کو اللہ کے علاوہ کوئی نہیں یاد آتا, تو یہ ان کے ساتھ مخاسمہ کرتے ہوئے, مکالمہ کرتے ہوئے ان کو یہ بات سمجھائی جا رہی ہے. اپنے طرز عمل کو دیکھو کہ تم وہاں جا کے یہ کرتے ہو, اور یہاں آ کے وطن سونا مات و شریکون, وہاں تم اپنے سارے جو معبودان باطل ہیں ان کو بھول جاتے ہو. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا, سبحان اللہ, اب دیکھیں یہ فطرت کی طرف نشاندہی فرمائی, مخاسمہ, اب فوراً ریفر بیک کیا تاریخ کی طرف. اب سمجھیے, گویا تم جب قومیں اخلاقی طور پر اتنا پستی کا شکار ہو جاتی ہیں نا, کہ جو اللہ کو پکارتے ہیں مصیبت کے وقت, وہ مصیبت کے وقت بھی اللہ کو پکارنا چھوڑ دیں, تو پھر اللہ کا عذاب آ جاتا ہے. اللہ فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ, اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے پہلے ہم نے بہت ساری امتیں بھیجی ہیں, بہت ساری امتوں کی طرف رسول بھیجے ہیں. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا, اور یقیناً ہم نے بھیجا ہے, إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ, آپ سے پہلے بہت ساری امتوں کی طرف, یعنی رسولوں کو بھیجا ہے. فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ, پھر ہم نے ان کو تنگی اور تکلیف میں مبتلا کیا ہے. فَأَخَذْنَاهُمْ, پھر ہم نے پکڑ لیا ان کو, بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ, یہ دونوں کا مطلب تنگی اور تکلیف اور مصیبت ہوتا ہے. بعض کا مطلب لڑائی بھی ہوتا ہے, بعض کا مطلب مصیبت بھی ہوتا ہے اور تکلیف بھی ہوتا ہے. اسی طرح ضرا, اس کا مطلب بھی مصیبت بھی ہوتا ہے, تکلیف بھی ہوتا ہے. بعض لوگوں نے کہا ہے کہ جو جسمانی تکلیف ہو وہ ضرا ہوتی ہے, اور جو عمومی تنگی آئے, یعنی معاشی تنگی آ جائے یا کسی بھی طرح کی اجتماعی تنگی آ جائے, اس سے اس کو بعض کہتے ہیں. بعض نے یہ فرق کیا ہے, بعض نے یہ فرق کیا ہے, اور یہ میرے خیال میں لفظی طور پر زیادہ قریب ہے, کہ بعض ایسی مصیبت ہوتی ہے جو اجتماعی مصیبت ہو, اور درا ایسی مصیبت ہوتی ہے جو ذاتی طور پر کوئی شخص مبتلا ہو. تو لوگ ذاتی طور پر بھی مصیبتوں میں مبتلا ہوئے, اور لوگ اجتماعی طور پر بھی مصیبتوں میں مبتلا ہوئے. ایسا ان کے ساتھ ہوا, لعلہم یتضرعون, اور ایسا یہ اس لیے ہوا تاکہ وہ اللہ کے سامنے عاجزی کریں. وہ جو فطرت کی پکار تھی توحید, جس کی طرف اشارہ کیا گیا ہے, وہ اس فطرت کی پکار ان کے اندر سے اٹھے, اور وہ موحد بن جائیں, اور وہ توحید کے, یعنی جب آپ سمندر میں تو اللہ کو یاد کرتے ہیں, اور کسی ایسی مصیبت میں جب آپ کو سمجھ آتی ہے کہ کوئی نہیں نکال سکتا, اس وقت تو اللہ کو پکارتے ہو. اور جب ایسی مصیبت آئی سابقہ امتوں پر جس کے ظاہری اسباب و وسائل موجود تھے, لیکن لوگوں نے اللہ کو نہیں پکارا, وہ مصیبتوں میں مبتلا اس لیے کیا گیا تاکہ وہ اللہ کو, اللہ کے سامنے عاجزی کریں. لعلہم یتضرعون, تاکہ وہ عاجزی کریں اللہ کے سامنے. انسان اصل میں فطرت یہ ہے کہ عاجزی اللہ کے سامنے صرف اس وقت کرتا ہے جب وہ باقی وسائل اس کے جواب دے جاتے ہیں. جب وہ ایک وسیلہ بھی دیکھتا ہے تو مشرکین اسی طرف دیکھتے ہیں, وہ اللہ کی طرف نہیں دیکھتے, اللہ کی طرف توجہ ہی نہیں جاتی. تو جو قومیں
اللہ کی طرف عاجزی نہیں کرتی تکلیفیں آنے کے باوجود. پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فلولا اذ جاہم باسنا, جب ہماری طرف سے عذاب اور مصیبتیں ان کے اوپر آئیں, تدرعو, کیوں نہیں انہوں نے عاجزی کی اللہ کے سامنے, کیوں نہیں وہ اللہ کے سامنے گڑ گڑائے. ولیکن قصد قلوبہم, بلکہ بجائے اس کے کہ وہ اللہ کے سامنے گڑ گڑاتے ان کے دل تو اور زیادہ سخت ہو گئے. ولیکن, اور لیکن, قصد قلوبہم, ان کے دل سخت ہو گئے. وزین لہم الشیطان ما کانوا یعملون, وہ چونکہ جو کچھ کام کر رہے تھے شیطان نے انہی کاموں کو ان کے لیے مزین کر دیا. ہماری پالیسی بہترین ہے, ہماری داخلہ پالیسی, ہماری خارجہ پالیسی بہترین ہے, کیا ضرورت ہے اللہ کو کہاں سے لے آتے. اور ایسے ایسے دانشور پیدا ہو گئے, وہ کہتے ہیں کہ ہم نے بندوں کے کرنے والے کام اللہ پر چھوڑ دیے, جو انسانوں کے کرنے والے کام ہیں اللہ پر چھوڑ دیے. اعتراض کیا جاتا ہے آج کے دور, بلکہ مجھے یوں لگتا ہے کہ بالکل معاملہ الٹ ہے. جو کام اللہ کے کرنے والے ہیں وہ بندوں نے اپنے ہاتھ میں خود لے لیے. یعنی جہاں اپنی ساری محنت لگانے کے بعد سارے ظاہری اسباب استعمال کر لینے کے بعد جہاں توکل کا معاملہ ہوتا ہے, توکل علی اللہ کا, ہم اس وقت بھی اللہ پر توکل نہیں کرتے, اسباب پر ہی توکل کرتے. یہ ہے اصل مسئلہ. اللہ تعالیٰ یہی تو فرما رہا ہے فلولا اذ جاءہم باسنا, جب ہماری طرف سے عذاب آیا, تدرعو, انہوں نے اللہ کے سامنے کیوں نہیں عاجزی کی. عذاب تو اس لیے آیا کہ اللہ کے سامنے عاجزی کریں گے, مصیبت تو اس لیے آئی کہ اللہ کے سامنے عاجزی کریں گے, لیکن لوگ ہیں وہ کہتے ہیں میں یہ کر لوں گا, میں فلاں کر لوں گا. اب وہ تھا نا نوح علیہ السلام کا بیٹا, اس نے کہا میں جودی پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا, نظر آ رہا تھا نا, پہاڑ کی چوٹی نظر آ رہی تھی اس وقت, اس نے کہا میں اس پر چڑھ جاؤں گا. گویا پھر بھی شیطان ان کو وہ اعمال مزین کر کے دکھاتا ہے کہ جو تم اسباب اختیار کیے ہوئے ہو وہ بہترین ہیں, اللہ کی طرف عاجزی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لہذا بڑے بڑے دانشور یہ کہتے ہیں کہ اللہ پر کام چھوڑنے کی کیا ضرورت ہے, خود کریں, اپنی ذات پر اعتماد پیدا کریں اور اپنے معاملات کو اپنے ہاتھ میں لے لیں. تو جو کام اللہ کے کرنے کے ہیں وہ انسانوں کیسے ہوں گے. پھر لہذا داخلہ پالیسی بھی, خارجہ پالیسی بھی, گھروں کے معاملات بھی, انفرادی معاملات بھی, اجتماعی صورتحال بھی, جو کام کرنے اللہ نے ہیں انسان نے صرف کوشش کرنی ہے. ہمارے ذمے تو منزل مقصود پر پہنچنا رکھا ہی نہیں گیا, ہمارے ذمے تو صرف کوشش کرنا رکھا گیا. وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى, کوشش ہم نے کرنی ہے منزل مقصود پہ اس نے پہنچانا ہے. ہم کوشش بھی کرتے ہیں منزل مقصود پر پہنچنے کی بھی کوشش خود ہی کرتے ہیں. اللہ فرماتا ہے پچھلی امتوں کو ہم نے تو تکلیفیں اس لیے دی تھیں کہ ہمارے سامنے عاجزی کریں گے, لیکن ان کو شیطان نے وہی معاملات, ان کی جو اپنی پالیسیاں ہیں وہی مزین کر کے دکھائیں, تم تو بہترین کام کر رہے ہو. بس فلما نسو ما ذکروا بہ, اللہ اکبر, جب انہوں نے بھلا دیا اس نصیحت کو جو ان کو نصیحت کی گئی تھی, اس کو انہوں نے بھلا دیا. فتحنا علیہم ابواب کل شیء, دیکھ لے اللہ کا عذاب کیسے آتا ہے. اللہ اکبر, اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے پھر ان کے اوپر سارے اسباب کے دروازے کھول دیے. فتحنا علیہم ابواب کل شیء, ہر چیز کے دروازے کھل گئے, نعمتیں وافر ہو گئیں, موج کرنے لگے, کیونکہ انہوں نے اللہ کو بھلا دیا تھا. مصیبت آئی تھی, تنگی آئی تھی, تکلیف میں انہوں نے اللہ کے سامنے عاجزی نہیں کی, اللہ نے خوشحالی دے دی, موج لگا دی. فتحنا علیہم ابواب کل شیء, ہر چیز کے دروازے کھول دیے, حتیٰ یہاں تک کہ اب انہوں نے کیا کرنا تھا. جو قوم تنگی ترشی میں بھی اللہ کو یاد نہیں کرتی اور اللہ کو بھلا دیتی ہے, وہ قوم خوشحالی میں کیا اللہ کو یاد کرے گی. لہذا ان کے اوپر خوشحالی آئے گی تو کیا کریں گے, وہ اتراہیں گے, جناب کیا بات ہے, ہم نے یہ کر لیا, ہم نے وہ کر لیا. حتی اذا فرحوا بما اوتوا, یہاں تک کہ جو کچھ ہم نے ان کو دیا تھا, جو کچھ وہ دیے گئے تھے, اس پر وہ اترانے لگے کہ یہ ہماری پالیسی کی شاندار کامیابی دیکھو, ہمارے معاملات دیکھو, اس پر وہ اترانے لگے, حالانکہ ساری نعمتیں تو اللہ نے دی تھیں. اللہ اکبر. اور جب وہ اترانے لگے, اخذناہم بغتتن, ہم نے اچانک ان کو پکڑ لیا. اللہ اکبر. فیدہ ہم مبلسون, پھر وہ مایوس ہو گئے, ایک دم ان کے اوپر مایوسی چھا گئی, اس لیے کہ اللہ کا عذاب آ گیا ان کے اوپر اور کچھ باقی نہیں بچا.
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے فرمایا ہے, مسند احمد کی روایت ہے کہ آپ نے فرمایا اگر تم دیکھو کہ کسی شخص کو اللہ کی نافرمانیوں کے باوجود حسب خواہش نعمتیں ملی ہوئی ہیں, اللہ کی نافرمانیاں بھی وہ کر رہا ہے اور حسب خواہش جو وہ خواہشات رکھتا ہے اس کے مطابق اس کے پاس نعمتیں بھی ہیں, تو فرمایا وہ استدراج ہے. استدراج کا معنی ڈھیل دینا, گویا اللہ نے اس کو ڈھیل دے رکھی ہے. یہی وہ بات پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت تلاوت فرمائی کہ فتحنا علیہم ابواب کل شیء, جب قوم اللہ کی نصیحت کو بھلا دیتی ہے, فلما نسوا ما ذکروا به, جس کی نصیحت کیے گئے تھے اس کو جب بھلا دیتی ہے قوم, تو اللہ تعالیٰ ایک دفعہ ان کے اوپر بارش کر دیتا ہے نعمتوں کی اور پھر وہ اترانے لگتے ہیں, ایک دم ان کے اوپر عذاب آ جاتا ہے. تو اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انفرادی طور پر بھی کسی شخص کو اللہ کی نافرمانیاں کرنے کے باوجود جب تم نعمتوں کی بہار دیکھو تو یہ نہ سمجھو کہ اس کے اوپر اللہ کی رحمت ہے, بلکہ وہ تو اللہ کے عذاب میں گرفتار ہونے والا ہے, استدراج میں ہے. یہ تو ڈھیل دی گئی ہے اللہ کی طرف سے, مہلت ملی ہوئی ہے. اخذناہم بغتتن, ہم نے ان کو اچانک پکڑ لیا, فإذا هم مبلسون, مایوس ہو کے رہ گئے. فقطع دابر القوم الذین ظلموا, اللہ اکبر, پھر عذاب کیسا آیا, فقطع دابر القوم, اس قوم کی جڑ کاٹ دی گئی, مل یا میٹ ہو گئی, ختم ہو گئی, نام و نشان مٹ گیا اس قوم کا. اللہ اکبر. الذین ظلموا, اس لیے کہ وہ ظالم تھے, انہوں نے اللہ کے حق کو نہیں پہچانا. انہوں نے ان الشرک لظلم عظیم, انہوں نے اللہ کے حق کو نہیں پہچانا, ظلم کیا, جو نعمتیں جس طرح استعمال کرنی چاہیے تھی اس طرح نہیں کی. ساری نعمتیں اللہ کی فرما برداری کے لیے استعمال کرنی تھی, انہوں نے ساری نعمتیں اللہ کی نافرمانی میں استعمال کی. اللہ اکبر. والحمد للہ رب العالمین, سبحان اللہ, اور سب تعریف, ہر قسم کی تعریف اس رب کے لیے ہے جو سارے, اس اللہ کے لیے ہے جو سارے جہانوں کا پالنے والا ہے, جو سارے جہانوں کا مالک ہے, سبحان اللہ, وہ تعریف والا ہے. اس کا مطلب ہے کوئی اگر کسی کے اوپر عذاب آتا ہے تو اللہ کی ذات یا اس کی تعریف میں کوئی فرق نہیں پڑتا. حمد اصل میں وہ تعریف ہوتی ہے جس میں شکر شامل ہو, شکر کا جذبہ شامل ہو تو وہ حمد ہوتی ہے. جہاں کہیں قرآن میں آیا ہے والحمد, تو حمد اللہ کی ذات کے لیے, الحمد ہر قسم کی وہ تعریف جس میں شکر شامل ہو اللہ کی ذات کے لیے. لہٰذا جو کچھ عطا فرمایا ہے اللہ نے عطا فرمایا ہے, اور جب ظالم کے اوپر اللہ کا عذاب آیا ہے تو یہ بھی اصل میں اللہ جو سارے جہانوں کا مالک ہے وہ سمجھتا ہے کس کو کتنا پالنا ہے, کس کو کہاں تباہ و برباد کرنا ہے, اور وہ حمد اور ہر قسم کی تعریف اللہ ہی کے لیے. کیونکہ رب جو ہے نا وہ تربیت سے ہے. امام راغب اصفہانی نے اس کی تفسیر لکھی ہے کہ رب تربیت میں سے ہے, اور انشاء الشیء حالاً فحالاً الى حد تمام, کسی چیز کو ہر مرحلے پر نشو و نما دینا اور اس کو بڑھوتری دینا کہ وہ کامل اپنی تکمیل تک پہنچ جائے, یہ تربیت ہے. یہ رب وہ ہوتا ہے, رب العالمین کا مطلب تمام جہانوں کی, ہر مخلوق کو, چاہے وہ مخلوق خشکی کی ہے, چاہے وہ مخلوق سمندروں کی ہے, چاہے وہ آسمانوں کی ہے, چاہے زمین کے اندر کی ہے, ہر ایک کو پالنے والا وہ ہے. والحمدللہ رب العالمین. لیکن اب کیا ہوا ہے, اب تو تباہ و برباد کر دیا اس نے, اب تو اس نے جڑ کاٹ دی ہے. فقوتی دابر القوم الذین ظلموا, ظالم جب اس دنیا سے تباہ و برباد ہو گئے ہیں تو یہ اللہ کی ملکیت ہیں, اور اللہ اپنی ملکیت کے ساتھ جو مرضی کرے, رب مالک ہوتا ہے. تو رب العالمین, دیکھیں اضافت کے ساتھ لفظ رب کسی کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے, رب المال, رب الابل, یہ عربی میں استعمال ہوتا ہے, کسی بھی چیز کا مالک ہونا. لیکن جب الرب یا اکیلا رب استعمال ہو تو وہ سوائے اللہ کے کسی اور کے لیے استعمال نہیں ہو سکتا. اور رب العالمین کا مطلب یہ ہے کہ ساری کائنات کا پالنے والا وہ ہے. تعریف اس کی تعریف میں کوئی کمی نہیں. جب قوم تباہ و برباد ہو گئی, اس کی تربیت میں کوئی کمی نہیں, اس کی ربوبیت میں کوئی کمی نہیں, وہ رب العالمین ہے. لیکن اس کو, ظالم کو تباہ و برباد کرنا, یہ اس کی ربوبیت کا حصہ ہے.
یہ اصل میں بتایا جا رہا ہے. قل ارائیتم ان اخذ اللہ سمعکم وابصارکم وختم علی قلوبکم. اب وہ مخاصمے کا وہی انداز چل رہا ہے. قل ارائیتم, پیچھے کہا گیا تھا ارائیتکم, اپنے بارے میں بتائیے. اب یہاں فرمایا ارائیتم, کیا تم دیکھتے نہیں, یعنی اخبرونی, بتاؤ. ان اخذ اللہ, اگر اللہ پکڑ لے یا لے جائے, سمعکم وابصارکم وختم علی قلوبکم, تمہارے کان بھی لے جائے, تمہاری سماعتیں بھی لے جائے, تمہاری بصارتیں بھی لے جائے. دیکھیں پیچھے بات آ گئی کہ جو حق نہیں سنتا وہ بہرا ہے, جو حق نہیں کہتا وہ گونگا ہے, لیکن وہ سماعتیں اور بصارتیں جو تم حق کے علاوہ سننے اور سنانے کے لیے استعمال کرتے ہو, اگر وہ لے جائے اللہ, ان کو ویسے ہی لے جائے, ختم کر دے. وختم علی قلوبکم, اور تمہارے دلوں کے اوپر مور لگا دے. من الہ غیر اللہ, تو اللہ کے علاوہ کوئی اور الہ ہے, یاتیکم بہ, جو تمہیں یہ واپس لا دے, تمہاری سماعتیں واپس لا دے, تمہاری بصارتیں واپس لا دے, تمہارے دلوں پر لگی ہوئی مور ہٹا دے. کوئی ہے اس کو واپس کرنے والا؟ انظر, دیکھو تو صحیح, کیف نصرف الآیات, کیسے ہم آیتوں کو بار بار پھیر پھیر کے, کیسے ہم بار بار تمہیں یہ سکھاتے ہیں, کیف نصرف الآیات, کیسے ہم پھیر پھیر کر بیان کرتے ہیں. ثم ہم یصرفون, لیکن یہ لوگ پھر بھی یہ اعراض کرتے ہیں, پھر بھی یہ انکار کرتے ہیں. اب یہ مخاصمہ چل رہا ہے مشرکین کے ساتھ, مشرکوں کو پھر بھی سمجھ نہیں آتی. قل ارائیتکم, وہی اسلوب, اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمائیے کہ ذرا دیکھو تو صحیح, اپنے بارے میں ذرا مجھے خبر دو. ان اتاکم عذاب اللہ بغتتن او جہرتن ہل یہلک الا القوم الظالمون. اب پیچھے بھی بات آئی تھی کہ جب اللہ کا عذاب آئے تو تم سوائے اللہ کے کسی اور کو پکارتے ہو بھلا. اب یہاں پہ فرمایا جا رہا ہے کہ اگر اللہ کا عذاب آ جائے, ان اتاکم عذاب اللہ, اگر اللہ کا عذاب آ جائے, بغتتن او جہرتن, اچانک آ جائے یا ظاہری طور پر آ جائے. اچانک اور ظاہر کو ایک دوسرے کے متقابل اس لیے ذکر کیا گیا ہے کہ جو اچانک آتا ہے اس سے پہلے آثار و کواکب نظر نہیں آتے, ایک دم آ جاتا ہے, کہ آدمی کو وارننگ نہیں دی جاتی, تنبیہ نہیں ہوتی, اس کا کوئی ابتدائیہ نہیں ہوتا, اور انسان کو سنبھلنے کا موقع نہیں ملتا, اور انسان کو یہ عذاب آنے سے پہلے سمجھ نہیں آتی کہ عذاب آنے والا ہے, وہ بغتتن ہوتا ہے. اور جہرتن وہ ہوتا ہے کہ آدمی دیکھ رہا ہو کہ آ رہا ہے, اس کا ابتدائیہ بھی دیکھ رہا ہو, اس کو سمجھ آ رہی ہو کہ ہو رہا ہے, ہوش و حواس میں ہو, انسان سمجھ رہے ہو, چاہے اس طرح عذاب آ جائے چاہے اس طرح عذاب آ جائے. جیسے جب آیا تھا قوم عاد پر عذاب آیا تھا تو وہ بادل آ رہا تو دیکھ رہے تھے آ رہا ہے, اور بڑے خوش ہو رہے تھے کہ یہ جو عذاب آ رہا, وہ ان کو نہیں پتا تھا کہ عذاب آ رہا, وہ کہہ رہے تھے کہ یہ بادل ہے, یہ بارش برسانے کے لیے آ رہا ہے. بڑے خوشی خوشی بھاگ کے بادل کے نیچے گئے کہ یہ تو ہماری وادیوں کو سیراب کرنے کے لیے بارش آ رہی ہے. تو وہ اصل میں اس کے اندر عذاب تھا, اس کے اندر آگ تھی, اللہ تعالیٰ نے آسمانوں سے بھی عذاب نازل کیا, زمین سے بھی عذاب نازل ہوا, عذاب نکلا. اللہ اکبر. تو بغتتن او جہرتن, یعنی دونوں قسم میں, بے خبری میں اچانک آ جائے, یا تمہیں سب پتہ ہو اور خبرداری میں. حل یہلک الا القوم الظالمون, ظالموں کے علاوہ کوئی ہلاک نہیں ہوگا, کیا کوئی ہلاک ہوگا سوائے ظالموں کے؟ یہ سوال ہے, اور استفسار کے انداز میں بتایا جا رہا ہے کہ بربادی ظالموں کی ہوگی, عذاب دیکھتے ہوئے آئے یا عذاب اچانک آئے, ظالم ہی برباد ہوں گے. تو بچیں ظلم سے, جو ظلم سے بچے گا وہی عذاب سے بچے گا. وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین, جو بھی ہم بھیجتے رہے یا وما یا بھیجتے ہیں رسولوں کو, الا مبشرین ومنذرین, وہ اسی لیے تو آتے ہیں, وہ خوشخبری دینے والے اور تنبیہ کرنے والے, خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے, یعنی اللہ کے عذابوں سے ڈرانے والے, اللہ کے انعامات کی خوشخبری دینے والے. یہ دو ہی حیثیتیں ہیں. ہر نبی مبشر اور نذیر بن کے آیا, یا بشیر اور نذیر بن کے آیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی یہی دو حیثیات ہیں, یعنی انسان کی دو ہی یعنی خصوصیات ہیں, اس کے انسان کے ہر انسان کی شخصیت میں دو بہت بڑے دائیے. ایک دائیہ ہے امید کا,
ایک داعیہ خوف کا. لہذا انہی دونوں کو ایڈریس کیا جا رہا ہے کہ جس جو انسان کے اندر خوف ہوتا ہے تنبیہ کر دی جائے اور ڈرا دیا جائے اس کو کہ بھئی اللہ کے عذابوں سے ڈرو اور دنیا کی کسی اور چیز سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں. اور جو امید کا پہلو ہے اس میں یہ سمجھا دیا جائے اس کو کہ اللہ سے امید رکھو اور اللہ کے علاوہ کسی اور سے امید نہ رکھو. یہی پورا عقیدہ ہے, یہی پورا دین ہے کہ اللہ کے عذابوں سے ڈرنے کے لیے انسان ہر وقت اللہ کے عذابوں سے ڈرتے ہوئے اس سے بچنے کے لیے ہر وقت کوشش کرے اور اللہ کے انعامات کو حاصل کرنے کے لیے ہر وقت کوشش کرے. جو شخص یہ دو کام کرتا ہے, یہ دو راہ احساس آ جائے تو وہ متقی ہوتا ہے. تقوی یہی تو ہے, ہر وقت اللہ کی ناراضگی سے بچنے کا احساس اور ہر وقت اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کا احساس. اللہ مجھ سے کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام ایسا سرزد نہ ہو جائے جو تیری ناراضگی کا باعث بن سکتا ہے, کہیں میں عذابوں کا شکار نہ ہو جاؤں. اور اللہ کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام ایسا ہونے سے رہ نہ جائے جو تیری رضامندی کا باعث بن سکتا ہے تاکہ میں تیرے عذابوں کا مستحق ہو جاؤں. یہ دوہرا احساس جس شخص کے دل میں آ گیا اور اس نے جس دن یہ طے کر لیا, جس وقت یہ طے کر لیا کہ آج کے بعد میں نے ہر لمحہ اللہ کی ناراضگی سے بچنا ہے اور ہر لمحہ اللہ کی خوشنودی حاصل کرنی ہے, جس نے یہ طے کر لیا اسی دن سے وہ متقی ہے. یہی معیار ہے تقوی کا. اور پوری زندگی وہ تقوی میں اوپر سے اوپر جاتا رہے, اگر اس کی پوری زندگی اسی ڈسپلن میں آ گئی تو یہی تو قرآن چاہتا ہے, لعلکم تتقون, لعلکم تتقون. تو نبی آئے, بشیر اور نذیر بنا کے بھیجے گئے تاکہ وہ لوگوں کو خوشخبری دیں اور لوگوں کو ڈرائیں. فمن آمن واصلح فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون. جو شخص ایمان لے آیا اور اس نے اپنی اصلاح کر لی اس کے اوپر آنے والی کسی چیز کا بھی خوف نہیں اور گزری ہوئی کسی چیز کا غم نہیں ہوگا. والذین کذبوا بآیاتنا, اور جن لوگوں نے جھٹلایا ہماری آیتوں کو, یمسہم العذاب بما کانوا یفسقون, ان کو تو پھر عذاب چھوئے گا, ان کو تو عذاب چمٹے گا. بما کانوا یفسقون, اس وجہ سے کہ انہوں نے نافرمانی کی, وہ فسق میں مبتلا ہوئے. وہی بات بار بار آ رہی ہے کہ جو آدمی خود فسق میں مبتلا ہوتا ہے, اور فسق کیا ہے؟ نافرمانی. کوئی چھوٹا نافرمان ہو سکتا ہے, کوئی بڑا نافرمان ہو سکتا ہے. یعنی فسق عربی میں کھجور میں سے گٹھلی نکلنے کو کہتے ہیں, اور خاص طور پر کوئی آدمی ایک طرف سے اگر کھجور کو دبائے اور پھدک کے وہ گٹھلی باہر نکل جائے, اس کو فسق کہتے ہیں. تو فسق اصل میں اللہ کی اطاعت سے باہر نکلنے کو کہتے ہیں. جو شخص اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے تھوڑا سا باہر نکلا ہے, یعنی تھوڑے تھوڑے کاموں میں نافرمانی کرتا ہے, وہ چھوٹا فاسق ہے. اور جو زیادہ نافرمانی کرتا ہے بڑا فاسق ہے, اور جو بالکل ہی نکلا ہوا ہے تو وہ بھی فاسق ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کافروں کو بھی فاسق کہا, کافر بھی فاسق ہے, وہ بڑے نافرمان ہیں. لہذا فرمایا فسق کی وجہ سے عذاب آتا ہے. اللہ اکبر. یمسہم العذاب, ان کو عذاب پہنچتا ہے, بما کانوا یفسقون, ان کے اپنی نافرمانی اور فسق کی وجہ سے اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت سے نکلنے کی وجہ سے عذاب پہنچتا ہے. قل, اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے, لا اقول لکم عندی خزائن اللہ, میں کب کہتا ہوں, میں نے کب دعویٰ کیا ہے کہ میرے پاس اللہ کے خزانے, اللہ کے خزانے میرے پاس کوئی نہیں ہے, میں نے یہ دعویٰ نہیں کیا. ولا اعلم الغیب, نہ ہی میں غیب جانتا ہوں. اللہ, میرے پاس خزانے کوئی نہیں ہے, کیا مطلب؟ قوت بھی میرے پاس نہیں ہے, میں خود سے کوئی نشانی نہیں لا سکتا, میں خود سے کوئی چیز تمہارے سامنے نہیں لا سکتا جس کا تم مطالبہ کر رہے ہو. ولا اعلم الغیب, اور نہ ہی میں غیب جانتا ہوں. جو بار بار تم کہتے ہو نا عذاب آ جائے, قیامت کب آئے گی, جو تم مستقبل کے بارے میں سوالات کرتے ہو اور اشکالات میرے سامنے رکھتے ہو, میرے پاس ان کا بھی جواب کوئی نہیں. ولا اعلم الغیب, میں غیب نہیں جانتا. ولا اقول لکم انی ملک, نہ ہی میں تم سے یہ کہتا ہوں میں فرشتہ ہوں کہ میں خارق عادت قسم کے واقعات رونما کروں. میں نے کب کہا ہے میں فرشتہ ہوں؟ اللہ اکبر. ملک فرشتہ ہوتا ہے, لام پہ زیر و ملک تو وہ بادشاہ ہوتا ہے. ملک کا مطلب بادشاہ ہوتا ہے, ملک کا مطلب فرشتہ ہوتا ہے. اور اگر یہ ملک ہو, یہ انگریزی والا ملک نہیں ہے, یہ عربی والا ملک, اگر یہ ملک ہو تو اس کا مطلب ملکیت ہوتا ہے.
اور اگر یہ ملک ہو تو اس کا مطلب سلطنت ہوتا ہے. وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكٌ, میں یہ بھی نہیں کہتا کہ میں فرشتہ ہوں. کیوں؟ فرشتے سے بہت ساری خارق عادت چیزیں ہو سکتی ہیں اور میں فرشتہ بھی نہیں ہوں, لہذا نہ خارق عادت واقعات کی توقع رکھو مجھ سے, نہ کسی مستقبل کی کسی ایسی بات کی توقع رکھو کہ میں غیب کے خزانوں سے لا کے کوئی علم تمہارے پاس رکھ دوں گا, اور نہ ہی میرے سے ایسی توقع رکھو کہ میں کوئی نشانی کو اللہ کے خزانوں سے خود نکال کے لے آؤں گا. میرے پاس کچھ نہیں ہے. ان اتبع الا ما یوحى الی, میری ڈسٹنکشن سن لیجئے, میرا امتیاز سن لیجئے. میرا امتیاز کیا ہے؟ ان اتبع الا ما یوحى الی, میں تو صرف اس وحی کی پیروی کرتا ہوں جو میرے اوپر نازل ہوتی ہے, بس میں تو اس کی اتباع کرتا ہوں, جو مجھے کہا گیا میں تو وہ کرتا ہوں. اللہ کی طرف سے وحی آتی ہے, میں اس کے مطابق کرتا ہوں. اللہ اکبر. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی, بولتے بھی نہیں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب تک وحی نازل نہ ہو. لہذا سارا کچھ جتنا دین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے, سارے کا سارا اللہ کی طرف سے نازل ہوا. جو قرآن کے علاوہ ہے, جو کچھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے علاوہ سکھایا ہے, وہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے نازل کیا. خود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, الا انی اوتیت القرآن ومثلہ معہ, قرآن بھی مجھے عطا کیا گیا, اس کے ساتھ اس جیسی اور چیز بھی عطا کی گئی. لہذا جتنے بھی احکام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں وہ سارے کے سارے اللہ کی طرف سے وحی ہے, اور یہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا امتیاز ہے کہ میں وہی کرتا ہوں جو مجھے حکم ہوتا ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کوئی شخص اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے پر چلنا چاہے تو نبوت تو اس کو نہیں مل سکتی, وہ جتنا بھی بلند ہو جائے. نبوت تو ایک عطائی چیز ہے, وہ تو ایک وہبی چیز ہے, کسبی نہیں ہے. لیکن جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال کے, آپ کے کردار کے اور آپ کے اسوہ حسنہ کے قریب ترین جا سکتا ہے, اس کا یہی طریقہ ہے کہ باقی ساری نظریاتی بحثوں سے بچ کر اور ساری نظری جو مختلف جھگڑے ہیں اس سے بچ کر وہ جو فرمایا گیا ہے اس کے اوپر لگا رہے. بس جو حکم آ گیا اس کے اوپر لگا رہے, اس کے علاوہ اس کے پاس کوئی ذریعہ نہیں. قل, اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے, هل يستوي الأعمى والبصير, کیا اندھا اور بینا, آنکھوں والا اور نابینا, کیا وہ برابر ہو سکتے ہیں؟ جیسے یہ نہیں برابر ہو سکتے, اسی طرح ایک ہدایت یافتہ اور ایک گمراہ برابر نہیں ہو سکتے, ایک ایمان والا اور ایک کفر والا برابر نہیں ہو سکتے. سوال تو یہ ہے, یعنی سوالیہ انداز میں پوچھا, هل يستوي الأعمى والبصير, کیا اندھا اور بینا برابر ہو سکتے ہیں؟ ظاہر نہیں برابر ہو سکتے. جیسے اندھا اور بینا برابر نہیں ہو سکتے, اسی طرح کافر اور مومن برابر نہیں ہو سکتے, گمراہ اور ہدایت یافتہ برابر نہیں ہو سکتے. جن کو اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و اتباع میں لگایا ہے اور جو وحی کی اتباع میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ حسنہ سمجھتے ہیں, وہ اور دوسرے گمراہ, وہ ایک برابر کیسے ہو سکتے ہیں؟ افلا تتفکرون, کیا تم غور و فکر نہیں کرتے اس بات پر؟ وانذر به الذين يخافون ان يحشروا الى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون, اور آپ ان کو تنبیہ کیجئے, ان کو ڈرائیے, بہی اس کے ساتھ, کس کے ساتھ؟ جو وحی نازل ہوئی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اتبعوا, بلکہ یہ بھی کہلوایا گیا ہے کہ آپ یہ کہہ دیجئے, ان اتبعوا الا ما یوحى الی, میں تو اسی کی پیروی کرتا ہوں جو میرے اوپر وحی کیا گیا. اور اب فرمایا جا رہا ہے وانذر بہی, اسی قرآن کے ساتھ آپ لوگوں کو تنبیہ کیجئے, ان کو آگاہ کیجئے, ان کو ڈرائیے. الذین یخافون, ان لوگوں کو ڈرائیے جن کے دل میں کچھ خوف ہے, جو اندیشہ رکھتے ہیں, جن کے دل میں اللہ کا کوئی خوف ہے. ان یحشروا الی ربہم, جن کے دل میں یہ ڈر ہے کہ وہ رب کے سامنے جمع کیے جائیں گے, رب کے سامنے اکٹھے کیے جائیں گے. جن کے دل میں خوف ہے ان کو ڈرائیے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے صرف پہلے ڈھونڈنا ہے کون کون خوف رکھنے والا, میں اس کو ڈراؤں, اس کا مطلب یہ نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آگاہ کیجئے, اور اس آگاہی سے, اس تنبیہ سے اور اس ڈرانے سے مستفید صرف وہی ہوں گے
جو دل میں یہ خوف رکھتے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے سامنے جانا. وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا اور اس نے اپنے خواہشات نفس کو خواہشات سے روک لیا, وہی جنتی ہے. لہذا نصیحت کرتے رہنا ہے, وہ جیسے فرمایا نا سورہ زاریات میں, وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. یہاں فرمایا وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ أَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ. جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے کا خوف رکھتے ہیں, اپنے رب کے ساتھ سامنے جمع ہونے کا, جمع کیے جانے کا ڈر رکھتے ہیں, ان کو ڈرائیے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈرانا تو آپ نے سب کو ہے, فائدہ ان کو ہوگا جو اپنے رب کے سامنے جواب دہی کا تصور رکھتے ہیں. وہاں فرمایا وَذَكِّرْ فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ. میں اس کا ترجمہ یوں کرتا ہوں, وَذَكِّرْ نصیحت کرتے رہیے, کرتے رہیے, تذکیر سے ہے نا, وَذَكِّرْ مسلسل, آپ نصیحت سے باز نہیں آنا. وَذَكِّرْ کہتے رہیے, کہتے رہیے, کہتے رہیے. فَإِنَّ الذِّكْرَى تَنفَعُ الْمُؤْمِنِينَ, جس کے دل میں رتی بھر ایمان ہوگا نا اس کو فائدہ ہو ہی جائے گا اس نصیحت کا. اللہ, اور یہی بات فرمائی وَأَنذِرْ بِهِ الَّذِينَ يَخَافُونَ, جن جو اس بات کا خوف رکھتے ہیں, اَن يُحْشَرُوا إِلَى رَبِّهِمْ, کے رب کے سامنے اکٹھے کیے جائیں گے, ان کو اس تنبیہ کا, اس انذار کا فائدہ ہو ہی جائے گا. لَيْسَ لَهُم مِّن دُونِهِ وَلِيٌّ, ان کے پاس اللہ کے علاوہ تو کوئی اور کارساز نہیں ہے, اللہ کے علاوہ ان کا کوئی کارساز نہیں. وَلَا شَفِعٍ, نہ کوئی سفارشی ہے. اللہ اکبر. لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ, آپ جب ان کو یہ تنبیہ پہنچے گی, آپ کا انذار ان کو پہنچے گا, لَعَلَّهُمْ تَتَّقُونَ, تاکہ وہ متقی بن جائیں. اور متقی کیسے بنتا ہے؟ ایک منٹ میں بن سکتا ہے متقی, جیسا میں نے پہلے عرض کیا, ایک منٹ میں بندہ متقی بن سکتا ہے. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر ایمان رکھے, اسی وقت یہ طے کر لے, اللہ آج کے بعد میں نے کوئی کام ایسا نہیں کرنا جو تیری ناراضگی کا باعث ہے, اللہ میں نے آج کے بعد کوئی کام ایسا چھوڑنا نہیں ہے جو تیری رضامندی کا باعث ہو. جس نے جس دن یہ طے کر لیا اس دن سے متقی. آپ ابھی طے کر لیں, آپ آج کے بعد متقی ہیں انشاءاللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو متقی بنائے. لعلہم یتقون, تاکہ وہ متقی بن جائیں, اس راہ پر چل پڑے, پھر آگے اس کے اندر بہت ساری بلندیاں اور اللہ کا قرب حاصل ہوتا چلا جاتا ہے. ولا تطرد الذین یدعون ربہم, اور ان لوگوں کو نہ چھوڑیے جو رب کو پکارتے ہیں, بالغدات والعشی, دن کے پہلے پہر بھی اور پچھلے پہر بھی, یعنی صبح و شام, یریدون وجہہ, وہ اللہ کی خوشنودی چاہتے ہیں. سبحان اللہ, یعنی متقین کی ایک صفت بیان فرمائی. اصل میں یہ ہر نبی کو یہ سامنا رہا ہے اس سچویشن کا, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی اس سچویشن کا سامنا رہا کہ سردار مانتے نہیں ہیں. سب سے پہلے جو مومنین بنتے ہیں اور انبیاء کی دعوت کو قبول کرتے ہیں, وہ عام طور پر معاشرے کی نگلیکٹڈ کلاس ہوتی ہے, معاشرے کا محروم طبقہ ہوتا ہے. اور محروم طبقہ جب ایمان لے آتا ہے تو اس وقت سرداروں کو یہ سب سے بڑی, یہ بڑا حجاب مانے ہوتا ہے اسلام قبول کرنے سے, کہ اب یہ جو حقیر لوگ ہیں, جو معاشرے کا بالکل نگلیکٹڈ کلاس ہے, اس نے نبی کی اطاعت قبول کر لی ہے اور نبی کے ساتھ یہ لوگ ہیں, کیا ہم بھی اطاعت قبول کر کے, ایمان قبول کر کے, اسلام قبول کر کے, ہم بھی ان کے برابر بیٹھے؟ یہ سب سے بڑا حجاب ہوتا ہے ان لوگوں کو جو سرداری کے قائل ہیں, جن لوگوں کے دلوں میں انسانی طبقات کا ایک بہت بڑا فرق ہے اور وہ ادنا طبقے کے ساتھ نہیں جانا چاہتے, اور پھر وہ مطالبہ کرتے ہیں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ مطالبہ کیا گیا, اور تاریخ کے سارے رسولوں کو یہ مطالبہ کیا گیا کہ یہ جو غریب مسکین اور محروم طبقہ تمہارے ساتھ مل گئے نا, ان کو اپنے پاس سے ہٹا دو پھر ہم آ جائیں, ان کو الگ کرو پھر ہم آ جائیں. آپ وہ جو سورہ عبس میں پڑھتے ہیں نا, کہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ آ گئے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, سرداروں کے ساتھ بات کر رہے تھے, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرداروں کے پاس بیٹھے تھے. آپ کو اچھا نہیں لگا کہ ابن ام مکتوم آ گیا, اوپر سے آ کے بات درمیان میں ظاہر رہ گئی ہوگی, آپ کی توجہ خراب ہو گئی. اب وہاں پہ اللہ تعالیٰ نے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرمایا کہ آپ ایسا نہ کریں اور ایسا نہیں کرنا چاہیے, ان سارے سرداروں سے
یہ اکیلا ابن ام مکتوم بہتر ہے. آپ کو اس کی طرف توجہ کرنی چاہیے تھی, سرداروں کی طرف توجہ نہیں کرنی چاہیے تھی. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کسی بات پر آپ کو نہیں ڈانٹا گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے کوئی اس طرح کی بات نہیں کی کہ آپ کے ساتھ تلخی کی ہو. اصل میں جتنی بھی تلخ بات وہاں پہ فرمائی ہے نا, وہ سرداروں کو ان کی اوقات یاد دلائی ہے کہ تم ہو کیا چیز, تم اپنے آپ کو سمجھتے ہو کوئی چیز, تم سب سے یہ اکیلا نبینا بہتر ہے. اور اللہ فرما رہا ہے کہ سارے سرداروں کو چھوڑ دو, اس نبینے کی طرف توجہ کرو. ان کو اوقات یاد دلائی ہے. اس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ذریعہ بنایا ہے ہدایت کا. آپ ذریعہ ہیں ہدایت کا. اور ڈانٹ پلائی ہے کافروں کو بالواسطہ کہ تم کیا ہوتے ہو, اپنے آپ کو کیا سمجھتے ہو. تو یہ تاریخ کے ہر دور کے سردار نبیوں کے سامنے آ کے یہی مطالبہ کرتے رہے کہ یہ جو غریب غربا ہیں ان کو آپ الگ کر دو, پھر ہم آ جائیں گے. ہر نبی کو حکم دیا گیا کہ نہیں کرنا. یہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا, ولا تطرد الذین یدعون ربهم بالغداۃ والعشی یریدون وجهه. یہ نیک لوگ بیچارے متقی محروم طبقہ صبح و شام یہ اللہ کو پکارتے ہیں, اور چاہتے کیا ہیں؟ صرف اللہ کی خوشنودی چاہتے ہیں. یعنی سب سے بڑا تقوی کی علامت یہ ہے, اللہ کی خوشنودی چاہتے ہیں. یریدون وجهه, اسی کی خوشنودی, اسی کی ذات, اسی کا قرب. ما علیک من حسابہم من شیء وما من حسابک علیہم من شیء. نہ آپ کے ذمے ان کا کوئی حساب ہے, نہ ان کے ذمے آپ کا کوئی حساب. یعنی وہ غریب غربا ہیں تو ہیں, وہ اگر معاشرے میں کوئی مقام نہیں رکھتے تو آپ کی کیا ذمہ داری ہے؟ آپ کے ذمے ان کی کوئی چیز نہیں, اور ان کے ذمے آپ کی کوئی چیز نہیں ہے. فَتَطْرُدَهُمْ, پھر بھی اگر آپ ان کو چھوڑ دیں گے نا, یعنی کوئی لینا دینا ہے ہی نہیں. وہ بیچارے مانگتے کیا ہیں؟ وہ اگر غریب غربا ہیں تو وہ آپ کے ساتھ چمٹ کے وہ کوئی آپ سے خیرات مانگ رہے ہیں, وہ آپ کو تو کچھ کہہ ہی نہیں رہے. فَتَطْرُدَهُمْ, پھر بھی اگر آپ ان کو چھوڑ دیں گے. فَتَكُونَ مِنَ الظَّالِمِينَ, پھر آپ ظالموں میں سے ہو جائیں. منع کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ ایسا نہیں کرنا, اس لیے کہ یہ مشرکین کی کٹ حجتیاں ہیں, اور مشرکین تو خود ظالم ہیں, اور وہ آپ کو اس طرف لگاتے ہیں. آپ نے ایسا بالکل نہیں کرنا. یہ اصل میں مشرکین کی آزمائش ہے. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْدَهُمْ بِبَعْدٍ, یہ اصل میں اللہ تعالیٰ نے اس کو آزمائش قرار دیا ہے. وہ جو میں نے پہلے عرض کیا نا, سب سے بڑا حجاب سرداروں کو, جو جن کے دل میں نخوت اور تکبر ہوتا ہے, ان کو سب سے بڑا حجاب یہ ہوتا ہے کہ میں جس کے پاس جا رہا ہوں یہ اور میں برابر ہو جائیں. یہ جو معاشرے کا یہ میرا ادنا سا غلام ہے, یہ اور میں برابر ہوں. اور مشرکین آ کے, سردار آ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کرتے تھے کہ ہم اگر ایمان قبول کر لیں تو کیا ملے گا. وہ آپ سے پوچھتے تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کرتے تھے, تو وہی ملے گا جو ان کو ملا ہے. تو فرمایا وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْدَهُمْ بِبَعْدٍ, یہ اصل میں ہم نے آزمائش میں ڈالا ہے ان کو, بعض کو بعض کے ذریعے. لِيَقُولُوا أَهَٰؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّن بَيْنِنَا, تاکہ وہ یہی اعتراض کرتے رہے. یہ آزمائش ہے نا, وہ یہی اعتراض کرتے ہیں کہ یہ ہمارے معاشرے کا محروم طبقہ کیا یہی رہ گئے تھے جن کے اوپر اللہ نے احسان کیا اسلام کا, ہمارے ہم سب میں سے سردار نہیں چنے, ہم میں سے کسی کو نہیں چنا, تو ان غریبوں کو چنا ہے. أَهَٰؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِم بَيْنِنَا, کیا یہی وہ لوگ ہیں کہ یہی رہ گئے تھے جن کے اوپر ہمارے درمیان میں سے احسان ہوا. أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ مِنَ الشَّاكِرِينَ, کیا اللہ شکر کرنے والوں کو نہیں جانتا؟ اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ نے سورہ احقاف میں فرمایا کہ یہ بھی کہتے ہیں, لو کان خیر ما سبقونا, ہم سردار ہیں دنیا میں, اللہ نے ہمیں سرداری دی ہے, اگر یہ ایمان قبول کرنا ٹھیک ہوتا, اگر اس میں بھلائی ہوتی, تو یہ معاشرے کا محروم طبقہ, یہ نوکر اور یہ غلام, یہ ہم سے سبقت کبھی نہ کرتے. اللہ اکبر. اور یہ چیز ان کے لیے فتنہ بنتی ہے, آزمائش بنتی ہے. اللہ فرماتا ہے کیا اللہ کو یہ نہیں پتا کون شکر کرنے والا ہے اور کون شکر کرنے والا نہیں. شکر کا لفظی معنی ہمیشہ ذہن میں رکھیں, شکر کا لفظی معنی بھر جانا, بھر جانا. لہٰذا جو اللہ کی نعمتوں کے جواب میں بھرپور رسپونڈ دیتا ہے وہ شاکر ہے, بھرپور کردار ادا کرتا ہے, اللہ کی نعمت کو لیتا ہے, بھرپور استعمال کرتا ہے, اللہ کے حکم کو لیتا ہے, بھرپور اس کی اطاعت کرتا ہے. جو شخص بھرپور کردار ادا کرتا ہے وہ شاکر ہوتا ہے.
अल्लाह जानता नहीं है कौन शुक्र करने वाला है और कौन नहीं है। अलैहिस्सल्लाहु बिआलम बिशाकिरीन, क्या अल्लाह शुक्र करने वालों को नहीं जानता? यानी तुम्हारा ख्याल है तुम्हारी बूथियों को अल्लाह देखेगा कि तुम सरदार हो, तुम फलां ओहदे पर हो, तुम फलां हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, इन्नल्लाह तआला ला यंदुरु इला सुवरिकुम वला इला अमवालिकुम, तुम्हारे मालों की तरफ अल्लाह ने नहीं देखना, तुम्हारी सूरतों की तरफ अल्लाह ने नहीं देखना। बाद रिवायात में आता है वला इला अनसाबिकुम, तुम्हारे खानदानों की तरफ भी अल्लाह ने नहीं देखना, तुम किस खानदान के हो। वला कि यंदुरु इला कुलूबिकुम वा अमालिकुम, तुम्हारे दिलों को देखेगा, तुम्हारे अमाल देखेगा। दिल अगर अल्लाह की तरफ मायल हैं, अल्लाह की नाराजगी से बचने के लिए तड़प रहे हैं, अल्लाह की खुशनूदी के लिए तड़प रहे हैं, गोया दिल उनका तकवे से मामूर है और आमाल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक हैं, अल्लाह ने तो ये देखना है। लिहाजा अल्लाह को खूब मालूम है कि ये चाहे माशरे का महरूम तबका है जैसे कोई है, ये सब कौन शुक्र करने वाला है और कौन नहीं। अल्लाह ताला मुझे और आपको कुरान समझने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا